السلام علیکم فرینڈ، میرا نام ریحان ہے اور آج کی اس ٹیوٹوریل میں ہم سیکھیں گے کہ ہم اپنے اینڈرائڈ موبائل یعنی کہ اسمارٹ فون کو اپنے لیپ ٹاپ کے ساتھ کس طرح اٹیچ کر کے اس کو اپنے لیپ ٹاپ یا پی سی سے کنٹرول کر سکتے ہیں۔ جس طرح آپ اپنے کمپیوٹر سے اپنے موبائل کو کنٹرول کر سکیں گے، ان کے فنکشنز وغیرہ اپنے پی سی یا لیپ ٹاپ سے ہی چلا سکیں گے۔ تو اس کے لیے ہم گوگل براؤزر پہ آ جاتے ہیں۔ فرینڈز، ابھی تک آپ نے اگر میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں تاکہ ڈیلی کی انفارمیشن آپ تک پہنچتی رہے۔ تو میں گوگل پہ آ جاتا ہوں۔ گوگل پہ آنے کے بعد میں ایک سافٹ ویئر سرچ کرتا ہوں جس کا نام ہے میرر گو۔ میرر گو کے پہ آنے کے بعد اس کی آفیشیل ویب سائٹ ہے، یہاں پر کلک کریں گے۔ یہاں پر کلک کرنے کے بعد یہاں آپ کو ایک ٹیب نظر آئے گا، ٹرائی اٹ فری، یہاں پر کلک کریں گے تو یہ میرر گو سیٹ اپ ڈاؤن لوڈ ہو رہا ہے۔ ڈاؤن لوڈ ہونے کے بعد آپ اس کو جسٹ انسٹال کر لیں۔ میں نے آلریڈی اس کو انسٹال کیا ہوا ہے۔ اس کے بعد آپ اپنے اینڈرائڈ موبائل میں جا کے گوگل کی ایپس میں جا کے اسی سافٹ ویئر کو سرچ کریں گے میرر گو کے نام سے تو وہ آ جائے گا۔ جسٹ آپ اس کو بھی انسٹال کر لیں۔ اس کے بعد کا عمل یہ ہے کہ آپ انسٹال ہوئے میرر گو پر کلک کریں گے اور اپنی یو ایس بی کیبل کو کمپیوٹر کے ساتھ ٹچ کر کے اور اپنے موبائل کے ساتھ ٹچ کر دیں۔ میں یہی کر رہا ہوں، اپنی یو ایس بی ٹچ کر رہا ہوں اپنے موبائل کے ساتھ اور یہ کنیکٹنگ شروع ہو رہی ہے۔ اچھا، کنیکٹنگ سے پہلے آپ کے موبائل پہ ایک میسج شو ہوگا الاؤ یو ایس بی ڈبنگ کا، آپ اس کو اوکے کر دیں اپنے موبائل سے اور الاؤ کر دیں۔ الاؤ کرنے کے بعد یہ کنیکٹنگ ہو رہی ہے، یہ تھوڑا ٹائم لے گی، جسٹ آپ کو ویٹ کرنا پڑے گا۔ اب اس میسج کو آپ اگنور کر دیں۔ جی تو فرینڈز، یہ میرا اینڈرائڈ موبائل پی سی کے ساتھ مکمل طور پر اٹیچ ہو چکا ہے۔ اب میں اپنے لیپ ٹاپ یا کمپیوٹر سے اپنے موبائل کو کنٹرول کر سکتا ہوں۔ اگر اس میں کوئی گیمز ہو تو وہ بھی اپنے کمپیوٹر میں کھیل سکتا ہوں۔ غرض یہ کہ ہر سافٹ ویئر جو آپ کے موبائل میں کام کرتا ہے اس کو آپ اپنے لیپ ٹاپ میں چلا سکتے ہیں۔ تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو فرینڈز۔